मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। चलें आज के इस नंबर 23 पढ़ेंगे बिखरे कुछ इस तरह के जिसे रायहा चौहान ने लिखा है। अब बिना वक्त ज़ाया किए इस किस्त को स्टार्ट कर देते हैं। मुराद घर आ चुका था। वो टीवी पर कुछ देख रही थी कि मुराद फौरन इसके पास सोफे पर जा बैठा। वो इसे फौरन अपने पास बैठता देखती इसे कुछ देने लगी। ये आपके लिए। वो इसे एक गिफ्ट बैग के अंदर कुछ दे रही थी। मुराद ने फौरन वो बैग इसे पकड़ लिया। यकीनन कोई गिफ्ट था इसके लिए। वो इसे पहले ही बता चुकी थी कि इसने इसके लिए बाजार से कुछ लिया है। वो फौरन इसे देखने लगा जो टीवी बंद करके इसे ही देख रही थी। मुराद के नाम अंतहा का पहला तोहफा। वो इस बैग के अंदर मौजूद चीज को निकालने लगा। वो एक शाल थी, जेंट्स शाल। वो एक स्किन कलर की शाल थी, सादा। तुम्हें पूरे बाजार में मेरे लिए सिर्फ यही शाल पसंद आई थी? वो मुस्कुराता इससे कहने लगा, क्योंकि इसने आज तक कभी शाल नहीं ली थी। आपको पसंद नहीं आई? वो मायूस हुई थी। इसे लगा इसे पसंद नहीं आया इसका तोहफा। नहीं नहीं, बहुत अच्छा है, बस वैसे ही कह रहा हूँ, मतलब मैं ऐसी चीजें शॉल वगैरह लेता नहीं हूँ। वो इसे अपने बारे में बताने लगा जो हमेशा बताना पड़ता था। आप देखें ना, इसको अगर आप ब्लैक शलवार कमीज के ऊपर लेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा, और अगर सर्दियों का मौसम हो, सामने जलती आग हो और हाथ में चाय का कप हो, वाह कितना मजे का नजारा होगा। वो किसी और ही दुनिया में खोई सी हवा दिखा रही थी, और अगर साथ में तुम हो तो वो भी दिलकश नजारा हो जाएगा। क्यों, ठीक कह रहा हूँ आना मैं? वो इसे पूछने लगा। बिल्कुल, वो बिला झिझक इसे कहने लगी। वो सर नीचे झुकाता हुआ हंसने लगा और वो हवाबों की दुनिया से निकलती से देखने लगी। वो इसे बहकाना अच्छे से जानता था और वो हर दफा इसे बहक भी जाती थी। आपको पसंद नहीं तो मुझे वापस कर दे, मैं किसी और को दे दूंगी। वो इसे शाल वापस लेने की बात कर रही थी। नहीं नहीं, मैं क्यों दूं? मेरी चीज मेरी मर्जी, अब ये मेरी होगी। अब इस पर तुम्हारा कोई हक नहीं। ये चाहे जैसी मर्जी हो, मैं लूं या ना लूं, मेरे लिए बेशकीमत है क्योंकि ये तुमने दी है। क्या कह रही हो ये तुम? किसी और को दे दोगी? क्यों? मेरे अलावा इस शाल का कोई और मालिक नहीं है। वो बच्चों की तरह से बातें सुनाने लग पड़ा था। वैसे आप में वो खूबियां नहीं जो होनी चाहिए थी। वो उसको देखते हुए बोली। मतलब? मुराद बात को ना समझता हुआ बोला। मतलब आप गांव में पैदा हुए, फिर भी आपको शलवार कमीज, शाल, इस तरह की चीजें में कोई दिलचस्पी नहीं। शायद इसलिए आप ज्यादा वक्त बाहर मुल्क रहे। मतलब गांव में रहने वाले के बावजूद ये नहीं पता कि पानी का एक नलका भी होता है। वो अभी बोल ही रही थी कि मुराद इसकी बात काटता हुआ फौरन बोला। मुझे पता है, बस मैं इन चीज़ों में दिलचस्पी नहीं रखता। कुछ चीज़ों का ज़िंदगी में कोई मज़ा नहीं है। मुराद शाल पर अपनी उंगलियां चलाता हुआ इससे कहने लगा। कुछ चीज़ों से ही तो ज़िंदगी का मज़ा है। छोटी छोटी चीज़ों को अपने ज़हन में रखना, इनको याद करके मुस्कुराना। आपको बदलने की ज़रूरत है। वो इसे बदल रही थी या खुद बदल चुकी थी? क्या मतलब? अब मैं अपनी प्लास्टिक सर्जरी करवा लूं? मुराद को इसकी बातों से हैरत हो रही थी कि वो चाह क्या रही थी इसे। नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। आप तो उलट ही लेते हैं हर चीज़ को। हर चीज इतनी आसान नहीं होती जितनी आपने समझ रखी है। अनथा इसको देखती मुंह बनाने लगी। वो कोई मजाक तो नहीं कर रही थी इसके साथ? जानता हूँ, अच्छे से जानता हूँ। तो मुझे कह रही हो कि मुझे जिन चीज़ों के बारे में नहीं पता, मुझे इनके बारे में जानना चाहिए, लेकिन मैं इन चीज़ों को अच्छे से जानता हूँ। ये अलग बात है कि मैं इनमें दिलचस्पी नहीं लेता। पास चीज़ों में दिलचस्पी रखने का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि वो किसी और का होता है। जैसे कि हर किसी का अपना पेशा है, हर किसी के अपने शौक हैं। लेकिन अगर मैं किसी चीज़ में दिलचस्पी लूँ तो यकीनन वो चीज़ खास होती है, और मेरा दिल मुझे इसकी तरफ खींच कर लेकर जाता है। दुनिया में हर इंसान की पसंद अलग होती है। मेरी भी अलग है, तुम्हारी भी अलग है, सबकी अलग है। ज़रूरी नहीं कि जो चीज़ मुझे पसंद है वो तुम्हें भी आए। ज़रूरी नहीं कि तुम्हें आए वो मुझे भी आए। मुरादी से ये कहने लगा कि हर चीज़ का अलग ही वजूद है इस दुनिया में। वो एकदम से खामोश होता हुआ इसे देखने लगा, जो बहुत गौर से इसे देख रही थी। लेकिन जिन चीज़ों और लोगों में हमें दिलचस्पी नहीं होती, अगर एक बार हम इनमें दिलचस्पी लेने लगे तो हमें पता चल जाएगा कि वो चीज़ें भी खूबसूरत हैं, वो लोग भी खूबसूरत हैं। वो इसको खामोश देखती हुई बोली। हर चीज़ खूबसूरत है, हर शख्स खूबसूरत है, लेकिन बात तो फिर भी वही आ गई कि जिस चीज़ को आप देखना नहीं चाहते, जिस शख्स को आप जानना नहीं चाहते, फिर आप उसकी तरफ अपनी आंखें क्यों फेरें? कभी कभी मुझे लगता है कि मैं तुम्हें पढ़ नहीं पाता, यहाँ तक तुम मुझे अपना आप पढ़ने नहीं देती। आज तक किसी को जानने या समझने में मुझसे कोई गलती नहीं हुई है, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे मामले में हुई है। मुझे लगता है कि मैं तुम्हें समझने में कहीं गलती कर रहा हूँ, जैसे तुम्हें पढ़ने में कहीं गलती कर रहा हूँ, फिर मैं अपना वहम समझकर इसे जुटला देता हूँ। अंतः इसे गौर से देखने लगी। वो इसके राजों से पर्दा उठाने लगा। वो इसको पढ़कर पर्दा उठाना चाहता था। आपकी गर्दन पर ये निशान कैसे लगा? वो मुराद की गर्दन पर मौजूद निशान देखती बोली, जैसे किसी ने गर्दन पर कोई चीज फेरी हो, जैसे गला काटने की कोशिश की गई हो। वो बचपन से है, बस शरारतें करते गिर गया था। वो गर्दन पर मौजूद निशान पर हाथ रखता हुआ बोला। एक बात कहूँ? हाँ बोलो। वो सोफे पर पड़ा अपना मोबाइल फोन पकड़ता हुआ बोला। फिर अचानक वो इसकी आंखों को देखने लगा। अगर कोई इंसान आपसे मोहब्बत करता है और आप इसकी मोहब्बत की कदर ना करो, ये इस शख्स की कदर ना करो, उसको ठुकरा दो, उसको हर बार जलील करो, तो क्या अल्लाह हमें माफ करता है? वो मुराद को सहद काट गई थी, और वहां बैठी इंतहा को अपनी दुनिया में ऑक्सीजन की कमी महसूस हुई थी।
اگر کسی بے گناہ کا دل توڑو تو یقیناً مجھے لگتا ہے کہ اللہ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے اور ہماری طرف توجہ دینا چھوڑ دیتا ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے تو اللہ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ ہم سے ناراض ہے، ہمیں چھوٹے چھوٹے اشارے دیتا ہے۔ لیکن اگر کوئی ہم سے محبت کرے تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس کی قدر کریں، لیکن ہم دنیا میں رہنے والے اس انسان کی قدر کرتے ہیں جس سے ہمیں محبت ہے، اس کی نہیں جو ہم سے محبت کرتا ہے۔ کسی کا ناجائز دل توڑنے کی سزا اللہ مجھے لگتا ہے کہ دیتا ہے۔ وہ مسکراتا ہوا اس سے کہنے لگا۔ انتہا یہ سوچنے لگی کہ اللہ اسے سزا دے رہا ہے، اس نے جو اپنی ماں کے ساتھ کیا اس چیز کی، یا پھر اس شخص کے ساتھ جو اس نے کیا اس چیز کی، یا پھر کسی اور چیز کی، اللہ اسے سزا دینا چاہتا ہے۔ اگر کبھی آپ کو لگے کہ آپ کا دل ٹوٹنا نہیں چاہیے تھا اور آپ کا دل ٹوٹ جائے تو آپ کیا کریں گے؟ وہ اپنے دل کا سوال اس کے سامنے رکھ رہی تھی کہ وہ کیا جواب دیتا ہے اسے۔ میرا دل اللہ کبھی نہیں توڑ سکتا، وہ اطمینان سے بولا۔ کیوں؟ وہ سوال کا جواب ڈھونڈ رہی تھی، یا خود ایک سوال بن چکی تھی۔ کیونکہ میں نے آج تک کبھی کسی کا دل نہیں توڑا، کبھی کسی کے جذبات کے ساتھ نہیں کھیلا، کبھی کسی کو چوٹ نہیں دی، کبھی بلا وجہ ضد نہیں کی، کبھی کسی کے پاس موجود چیز دیکھ کر حسد نہیں کی ہے۔ جو ہمارے پاس ہے ہمیں اس میں خوش ہو جانا چاہیے۔ مجھے نہیں یاد کہ میں نے کبھی کسی کے ساتھ ظلم کیا ہوگا۔ اگر میں نے کسی کے ساتھ برا کروں تو مجھے رات کو نیند نہ آئے۔ مراد کی اس بات نے انتہا کو ایک جھٹکا دیا تھا۔ مطلب اسے جو نیند نہیں آتی، اس نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہے؟ مگر اس نے وہ ظلم جان بوجھ کر تھوڑی کیا تھا، وہ تو بس انہیں تکلیف دینا چاہتی تھی، مگر وہ جو اس کو تکلیف دینا چاہتی تھی وہ خود ہی لے بیٹھی تھی۔ کیا ہوا؟ لگتا ہے پریشان ہو گئی ہو باتوں سے، اسے مکمل کسی سوچ میں مصروف دیکھتا ہوا بولا۔ آپ کا کام کیسے چل رہا ہے؟ وہ اسے اس کے کام کے حوالے سے پوچھنے لگی۔ بہترین، بس تھوڑا مصروفیات ہیں کچھ دن، مگر کوئی بات نہیں، کام تو ہوتے ہی رہتے ہیں، باقی باتیں تو نہیں ہوتی۔ وہ ہاتھ پر تالے بجاتا ہوا اسے کہنے لگا۔ بالکل، ایک بات تو بتائیں مجھے، وہ لڑکی آئی تھی ماہم، وہ کیا لگتی ہے آپ کی؟ اسے ماہم کافی پریشانی میں ڈال کر جا چکی تھی، کیونکہ اسے لگا کہ وہ اسے پہچان چکی ہے۔ اسے یاد ہوگا کہ وہ اس کے گھر بھی آئی تھی ایک دفعہ، لیکن اس سے اس کی ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ کچھ نہیں، بس فیملی ریلیشن شپ ہے اور میرے آفس میں کام کرتی ہے۔ مراد ماہم کے بارے میں اسے بتانے لگا۔ کتنی بہن بھائی ہیں وہ؟ اسے پتا تھا کہ وہ 2 بہنیں ہیں، مگر پھر بھی مراد سے پوچھنے لگی۔ وہ ایک ہی ہے، اس کی ایک بہن کی ڈیتھ ہو چکی ہے، کافی عرصہ ہو چکا ہے۔ مراد ماہم کی بہن کے بارے میں اسے بتا چکا تھا۔ اسے لگا شاید اسے ماہم کے حوالے سے اس پر شک ہے۔ کب اور کیسے ڈیتھ ہوئی اس کی بہن کی؟ اس کے دل میں ایک درد اٹھا تھا۔ ماہی مر چکی تھی، سب مر چکا تھا اب تو۔ رہ کیا گیا تھا ماہی کی دنیا میں؟ کچھ بھی نہیں، درد اور تکلیف کے علاوہ۔ ماہی مردہ ہی بہتر ہے، زندہ وہ بہتر نہیں۔ یہ تو نہیں پتا، بس اتنا پتا ہے کہ 5-6 سال پہلے ڈیتھ ہوئی اس کی۔ وہ اپنے ہاتھ میں پکڑے فون کی اسکرین آن کرنے لگا۔ آپ کو پسند کرتی ہے وہ؟ اس کی آنکھوں سے لگا مجھے۔ وہ اسے کہنے لگی کہ وہ لڑکی اس کے لیے بہترین ہے، مگر اسے کیا پتا تھا کہ وہ اس بہترین لڑکی کو چھوڑ آیا صرف اور صرف انتہا کے لیے۔ نہیں، وہ اپنے ایک کزن حمزہ کو پسند کرتی ہے، بلکہ آج تو مجھ سے مشورہ لے رہی تھی کہ حمزہ میرے لیے بہتر رہے گا کہ نہیں۔ وہ اس کی اور اپنی گاڑی میں ہوئی گفتگو بتانے لگا، سوائے اس چیز کے کہ اس نے اسے اظہار بھی کیا تھا۔ وہ حمزہ کے نام پر ہلکا سا مسکرائی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ حمزہ اسے بہت پرانا پسند کرتا ہے۔ ماہم کی بہن نے اسے کالج میں بتایا تھا، مگر تب اس کی شادی ہو چکی تھی۔ آج حمزہ کا ایک بیٹا تھا اور آج حمزہ کے لیے اس لڑکی کا انتخاب بھی تھا۔ ماہم کی بہن وہ واحد لڑکی تھی جسے حمزہ نے بتایا تھا کہ وہ ماہم کو پسند کرتا ہے، اور ماہم کی بہن نے انتہا کو بتایا تھا کہ وہ ماہم کو پسند کرتا ہے۔ انتہا کو افسوس ہوا تھا کہ اس کی دوست اب دنیا میں نہیں، اگر ہوتی تو وہ ایک بار اس کے کندھے پر سر رکھ کر ضرور ہوتی، مگر اب وہ کس کے کندھے پر سر رکھ کر روئے؟ ویسے مجھے نہیں لگتا کہ میں کبھی یہ شال لوں گا۔ مراد شال کو ایک بار پھر ہاتھ میں پکڑتا ہوا بولا کہ انتہا ایک دم ماضی کی یادوں سے باہر نکلی۔ آپ لیں گے، جب آپ غمگین ہوں گے تب آپ لیں گے۔ انتہا اس کے ہاتھ میں موجود شال کو دیکھ کر کہنے لگی۔ مطلب یہ شال تم نے مجھے اس لیے دی کہ جب میں غمگین ہوں تو اسے لوں، جب مجھے کوئی روگ لگے تو میں اس شال کو لے کر اپنے روگ کو یاد کروں؟ وہ ایک زوردار کہکا لگاتا ہوا اسے کہنے لگا۔ ابھی تو آپ کو میری بات مذاق لگ رہی ہے، لیکن بعد میں آپ کو میری یہی باتیں بہت اچھے سے سمجھ آئیں گی۔ وہ سیریس اس کو دیکھتے ہوئے کہنے لگی۔ ٹھیک ہے، جب مجھے کوئی روگ لگے گا تو میں شال لوں گا اور سامنے آگ جلاؤں گا اور ہاتھ میں چائے کا کپ پکڑوں گا، اور پھر یہ محفل بھی روگ کی محفل کہلائے گی۔ مراد ابھی بھی انتہا کی باتوں کو مذاق ہی سمجھ رہا تھا۔ مجھے ایک بات تو بتاؤ، آج کوئی تم نے فلم تو نہیں دیکھی جس کی وجہ سے تم پر دکھی ڈو کا ایک اثر ہو گیا ہے؟ کوئی ایسی مووی جس کی سیڈ اینڈنگ ہو؟ وہ اسے پوچھنے لگا، کیونکہ وہ آج کافی گہری باتیں کر رہی تھی۔ نہیں، میں نے کوئی فلم نہیں دیکھی آج، انتہا اس کے سوال کا جواب دیتی ہوئی بولی۔ چلو، یہ تو اچھی بات ہے۔ چلو یار، آرام کرتے ہیں، میں تو تھک گیا ہوں، رات بھی کافی ہو چکی ہے۔ بائی دا وے، تھینک یو اس شال کے لیے، لیکن میں اسے تب ہی لوں گا جب مجھے کوئی روگ لگے گا، جو مجھے کبھی نہیں لگنا۔ وہ جلدی سے صوفے سے اٹھتا ہوا اسے کہنے لگا اور پھر اپنے کمرے کی طرف جانے لگا۔ وہ بھی جلدی سے اپنے کمرے کی طرف جانے لگی، کیونکہ اسے بحث کرنا فضول تھی۔ بعض لوگوں سے بحث کرنا فضول ہوتی ہے، بہتر ہے کہ بحث کر کر کے اپنے آپ کو نہ تھکائیں۔ بعض دفعہ زندگی میں سیڈ اینڈنگ بھی لکھی ہوتی ہے۔ جس کہانی میں ہیپی اینڈنگ ہو وہ لوگ جلد بھول جاتے ہیں، لیکن جس کہانی کی سیڈ اینڈنگ ہو
وہ لوگ جلدی نہیں بھولتے۔ اسی طرح زندگی بھی کہانی کا روپ بدل دیتی ہے، جسے ہم کبھی جاننا نہیں چاہتے تھے اسے جاننے لگ پڑتے ہیں، جسے ہم کبھی سننا نہیں چاہتے تھے اسے سننے لگ پڑتے ہیں، جسے ہم کبھی دیکھنا نہیں چاہتے تھے اسے دیکھنے لگ پڑتے ہیں۔ اسی طرح ہر کہانی بدل جاتی ہے، اسی طرح ہماری زندگی بدل جاتی ہے۔ جب بھی نیند آئی غم کی پرچھائی میں آئی، خوشی میں تو کبھی کوئی نہ آیا، غم میں تماشا دیکھنے سارا جہاں آیا۔